اسلام آباد وزیر اعظم شہباز شریف کے حکم پر ایف بی آر کے 12 اعلی افسرانوں کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ گریڈ 21 اور 22 کے 12 افسران کو عہدوں سے ہٹا کر ان کے خدمات ایف بی آر ایڈمن پول کے سپرد کر دی گئی ہیں، جس کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ سولر پینل لگانے والوں کے لیے بری خبر ہے کہ حکومت نے ٹیکس لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق 12 کلو واٹ گھریلو یا کمرشل سولر پینل لگانے والوں پر ٹیکس عائد کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ کراچی شہر قائد میں بجلی کی فراہمی کے ادارے کے الیکٹرک نے کورنگی کراسنگ کے علاقہ میں بجلی کی فراہمی سے متعلق وضاحتی بیان جاری کر دیا۔ اس حوالے سے ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ کورنگی کراسنگ 31G کے ایریا میں بجلی کی فراہمی معمول کے مطابق جاری ہے۔ جام شروع موٹر وے پر تیز رفتار کوچ کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار دو افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ ٹریفک حادثے میں جام بک افراد آپس میں باپ بیٹا تھے۔ لاشوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔